السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلب المعلن الحق بالحق بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. إن تطع أكثر من في الأرض يذلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن إنهم إلا يخرصون. صلوات آپ کے توجہات کا شکر گزار ہوں. خالق دینا ہال میں ان مجلسوں کو منعقد کرنے والی انجمن بزم حسینی کے جنرل سیکرٹری جناب سید عسکری صاحب نے ابھی مجھ سے یہ خواہش کی تھی کہ وہ بھی دو چار منٹ مائکروفون پر کچھ بولنا چاہتے ہیں. میں جان رہا تھا کہ وہ کیا ارشاد فرمائیں گے. میں ان کی طرف سے بعض خاص وجوہات کی بنا پر یہ چاہتا ہوں کہ شکریہ اراکین بزم حسینی کا پہلے ادا کروں کہ انہوں نے ہمارے لیے اتنی سہولتیں مہیا کی اور انہوں نے انتظامات بڑے اچھے رکھے. اور میں آپ تعجب کریں گے, پہلی مرتبہ میں پیراماؤنٹ ریڈیو کے کارکنوں کا شکر گزار ہوں کہ اب کی دفعہ مجھے مائکروفون کے استعمال میں اتنی سہولت ہوئی ہے کہ باوجود تکلیف کے میں نے کبھی اندازہ نہیں کیا کہ بولنے میں زحمت ہو رہی ہے. انتظامات بڑے اچھے تھے. ہم شکر گزار ہیں اراکین بزم حسینی کے, ان کے ایک ایک فرد کا شکریہ ادا کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں عسکری صاحب ہمارا شکریہ ادا کرنا چاہتے تھے, ہم نے ان کا شکریہ ادا کیا, ان کی طرف سے میں نے حق ادا کر دیا. عزیزو, مسلسل آپ نے زحمت کی ہے پہلی سے آج تک. آج یہاں کی آخری مجلس ہے. نمی کا دن گزر چکا, دسویں کی شب ہے, آخری تقریر ہے. اور اس آخری تقریر کے اعتبار سے میرا یہ فریضہ ہے کہ میری تقریر کے سلسلے کو, ان مباحث کو جو اس تقریر میں آئے ہیں, وہ کسی نتیجے تک پہنچاؤں. اور میں آپ بیٹھیں, آپ بیٹھیں, آپ بیٹھیں,
میں سب چیزوں سے واقف ہوں، ساری گفتگو کرنے کو تیار ہوں، آپ بیٹھیں. اور میں یہ چاہتا ہوں کہ عنوان پہ گفتگو ہو. شب عاشور ہے، کل روز عاشور ہے، وقت میرے پاس کم ہے، مجھے بہت سے مسائل پر غور کرنا ہے، سوچنا ہے. عزیزان گرامی، ہم صدق و عدل کے عنوان پر گفتگو کر رہے تھے. پہلے ہمارا موقف واضح ہو جانا چاہیے کہ صدق و عدل بالذات فقط ذات واجب الوجود میں جمع ہو، اور ذات واجب الوجود کے مظہر اتم ہونے کی حیثیت سے احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ کی ذات گرامی میں صدق و عدل اپنے اس کمال پر ہے کہ جیسے قرب باری تعالی کی کمال کی وجہ سے اشراقات صدق و عدل راست اس ذات گرامی بوارد ہو رہے ہیں. جب سے محمد ہے وہ مظہر الہی ہیں، جب تک محمد ہے وہ مظہر الہی رہیں گے. اور اس طرح سے اگر محمد کے ساتھ ساتھ کوئی نور ہے تو اس میں بھی صدق و عدل ہے، اور جب تک ساتھ ساتھ وہ نور رہے گا وہ بھی صدق و عدل کا مظہر رہے گا. اور اس نور کا تذکرہ قرآن نے یوں کیا ہے، ارشاد ہوتا ہے کہ دیکھو جن لوگوں نے ایمان لانے کی کوشش کی اور پیروی کی اور مانا، کس کس کو مانا؟ رسولا نبیا امی الذی یجدونہ الذین یتبعون رسولا نبیا امی الذی یجدونہ مکتوبا عندهم فی التوراۃ والانجیل یأمرهم بالمعروف ینهاهم عن المنکر یحل لهم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث ویضع عنہم اسرهم والاغلال التی کانت علیہم. وہ لوگ جو پیروی کرتے ہیں رسول کی، نبی کی، امی کی، اور اس کا تذکرہ پاتے ہیں اپنے پاس لکھا ہوا تورات میں اور انجیل میں، یہ وہ نبی ہے کہ ان کے لیے طیب چیزوں کو حلال کرتا ہے اور خبیث چیزوں کی حرمت کا حکم دیتا ہے، ان کے کاندھوں سے بوجھ کو ہٹاتا ہے. یضع عنہم اسرهم والاغلال التی کانت علیہم، ان بیڑیوں کو کاٹ دیتا ہے جو انسانیت جس میں مبتلا تھی، جس میں گھری ہوئی تھی. والذین آمنوا به وعذروه ونصروه واتبعوا النور الذی انزل معه، وہ لوگ جنہوں نے اس کی مدد کی، اس کا احترام کیا اور ایمان لائے اس نور پر جو اس نبی کے ساتھ نازل ہوا ہے، وہی ہے فلاح یافتہ. تو اس طرح سے نبی بھی صدق و عدل کا مرکز ہے، نبی کے ساتھ نازل ہونے والا نور بھی صدق و عدل کا مرکز ہے. اگر وہ نازل ہونے والا نور قرآن ہے تو الصدق ہے، اگر وہ نازل ہونے والا نور کسی انسانی پیکر میں ہے تو وہ بھی لسان صدق علی ہے. غرض یہ کہ ہم اس منزل پر ہیں کہ نبی امی، نبی خاتم، مظہر اتم میں صدق و الہی ہے. صدق کی ضد کذب ہے، عدل کی ضد ظلم ہے. کذب مومن کے لیے نہیں، ظلم صاحب ایمان کے لیے نہیں. جہاں کذب و ظلم جمع ہو جائیں وہاں صحیح معنی میں انسانیت اپنی بلندیوں سے گر جاتی ہے. اس لیے ارشاد ہوا جگہ جگہ صداقت کا تذکرہ کرتے ہوئے کہ دیکھو صدق و عدل جس مقام پر جمع ہو جاتے ہیں وہاں تین قسلتیں پیدا ہوتی ہیں، سنت من اللہ و سنت من نبیہ و سنت من ولیہ. ایک اللہ کی سنت، ایک نبی کی سنت، ایک ولی کی سنت. الہی سنت یہ ہے کتمان السر، راز کو چھپا دینا. نبی کی سنت یہ ہے مدارات للناس، انسانیت کے لیے مدارات سے پیش آنا. ولی کی سنت یہ ہے الصبر فی الباسائی والذرائی وحین الباس، مصیبتوں میں صبر کرنا. یہ تین کیفیتیں پیدا ہو جاتی ہیں، مگر مصیبتوں میں صبر کرنے کے لیے، مدارات للناس کے لیے، کتمان سر کے لیے علم کی ضرورت ہے. بغیر علم نہ راز پہچانا جا سکتا ہے
نہ انسانیت پہچانی جا سکتی ہے اور نہ انسان مصیبت میں صبر کر سکتا ہے. صبر کے لیے علم چاہیے, کتمان سر کے لیے علم چاہیے, مدارات کے لیے علم چاہیے, بغیر علم کچھ نہیں. یہی وجہ ہے کہ جب ملائکہ نے سوال کیا آدم پر کہ اس کو کیوں تُو نے فضیلت دی, درہ حالے کے تسبیح و تفجیس و تمجید الہی کے لیے ہم حاضر تھے, نَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ, قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ, مجھے علم ہے تم کو علم نہیں ہے. اور اس کے بعد وہ علم آدم الاسماء کلہا, آدم کو تمام اسماء کا علم دیا اور ملائکہ سے پلٹ کے پوچھا انبئونی باسماء ہؤلاء ان کنتم صادقین, اگر سچے ہو تو ان اسماء کے علم کو پیش کرو. پتا چلا کہ صداقت علم کے ساتھ ہے, بغیر علم صداقت نہیں ہے. صداقت علم کے ساتھ ہے, اگر علم نہیں ہے صداقت نہیں ہے, اگر علم نہیں ہے عدل نہیں ہے. جانتا نہیں ہے کہ کون سی شے کو کس مقام پر رکھنا ہے تو عدل کیسے ہوگا, جانتا نہیں ہے کہ کس قول کو کہاں آنا ہے تو صدق کیسے ہے. کائنات میں عالم تکوین عالم تشریح میں صدق ہی صدق ہے, عدل ہی عدل ہے, مگر اس صدق و عدل کو بغیر علم کے نہیں جانا جا سکتا, بغیر علم کے نہیں جانا جا سکتا. یہی وجہ تھی کہ جب ابراہیم کا امتحان لیا گیا اور مختلف کلمات سے امتحان لیا گیا, اذ ابتلا ابراہیم ربہ بکلمات فاتمہن, اذ ابتلا ابراہیم ربہ بکلمات فاتمہن قال انی جاعلک للناس اماما, آواز دی کہ میں انسانیت کے لیے تجھ کو امام بناتا ہوں. اس امتحان کے بعد ابراہیم نے کہا ومن ذریتی, کیا یہ امامت میری ذریت میں بھی آئے گی, قال لا ینال عہد الظالمین, میرا عہد امامت ظالم تک نہیں جاتا, جہاں ظلم ہے وہاں امامت نہیں ہے, جہاں ظلم ہے وہاں امامت نہیں ہے. ظلم اور صدق ساتھ ساتھ ہیں, نہیں آ سکتے. ظلم اور صدق ایک جگہ نہیں ہو سکتے, جہاں ظلم آ جائے صدق نہیں, جہاں صدق آ جائے ظلم نہیں. من اظلم ممن افترا علی اللہ الکذب, اللہ پر جھوٹ بولنے والے سے بڑھ کے کوئی ظالم ہو سکتا ہے؟ جھوٹ ظلم ہے, ظلم جھوٹ ہے. امامت میں ظلم نہیں ہے اس لیے کذب نہیں ہے, اور سلسلہ امامت ابراہیمی منقطع ہونے والا نہیں ہے, دائمی ہے. پیغمبر نے اپنی امامت کا اعلان کر کے کہا وہ ائمتی من بعدی اثنا عشر, میرے بعد بارہ امام ہوں گے. اس کو سارے محدثین اسلام نے لکھا ہے, مگر یہ نہ بتلا سکے کہ بارہ کی گنتی کہاں جا کے پوری ہوئی, یہ نہ بتلا سکے کہ بارہ کس مقام پر پورے ہوئے. سبوں نے یہ مانا کہ امام میرے بعد بارہ ہیں, یہ رسول نے کہا. اور یقیناً جب رسول نے یہ کہا تو امامت کو عدالت کے ساتھ پیش کیا, امامت کو ظلم کے ساتھ نہیں پیش کیا. جہاں ظلم ہے وہاں امامت نہیں ہے. اسی واسطے ہم نماز کی امامت ہو یا کونین کی امامت, عدل کو لازم جانتے ہیں. ہم عدل کو لازم جانتے ہیں امامت کے لیے, خواہ نماز کے لیے ہو یا کونین کی امامت کے لیے ہو. یوم ندعو کل اناس بامامہم, انسانیت اپنے اپنے امام کو لے کے قیامت میں آئے گی. اور یہ تصور امامت کا مکمل اس وقت ہوتا ہے جبکہ تمت کلمت و رب کا صدقم و عدلا, تیرے رب کا کلمہ صداقت و عدالت کے ساتھ ختم ہو. جیسا کہ میں پٹیل پارک میں عرض کر رہا تھا کہ پیغمبر اسلام کی مشہور حدیث کو صاحب مستدرک حاکم نیشاپوری نے لکھا ہے, ارشاد فرمایا قیامت نہیں آ سکتی جب تک کہ میری اولاد میں سے مہدی نہ آ جائے. اس کی تعریف کی یملا الارض قسطم و عدلا کما ملئت ظلم و جورا, کہ وہ دنیا کو عدل و داد سے معمور کر دے گا جیسے کہ وہ ظلم سے بھری ہوئی ہوگی. امام کا کام ہی یہ ہے کہ نظام میں عدل کو قائم کرے. آئیے اب ذرا عدل کی تصویریں کھینچتے جائیں, آخری تقریر ہے, چاہتا ہوں کہ کچھ دماغ میں رہ جائے. وَبِالْعَدْلِ قَامَتِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ,
عدل ہی سے آسمان قائم ہے، عدل ہی سے زمین قائم ہے، اگر عدل نہ ہو تو نہ زمین رہے نہ آسمان رہے. وَبِالْعَدْلِ قَوْمَتِ السَّمَاوَاتِ وَالْعَرْضِ، عدل سے زمین و آسمان قائم ہے. اور پھر یہ یاد رکھو کہ عدل ہی سے نظام کل آگے بڑھتا چلا جاتا ہے. ہر شئے اپنے مقام پر ہے، ہر چیز کو اس کی جگہ دے دی گئی ہے. وَذْقُ الشَّئِ عَلَى مَحَلِّهِ، نظام عدل سے دنیا معمور ہے، زمین و آسمان میں عدل الہی ہے، زمین و آسمان میں عدل الہی ہے. اور اس کے بعد جناب رسالت مآب ارشاد فرماتے ہیں الملک يبقى مع الكفر ولا يبقى مع الظلم، حکومت کفر کے ساتھ تو رہ سکتی ہے مگر ظلم کے ساتھ نہیں رہ سکتی. اس لیے حکام کے لیے عدل لازم ہے. الملک يبقى مع الكفر ولا يبقى مع الظلم، مملکتیں کفر کے ساتھ رہ سکتی ہیں مگر ظلم کے ساتھ مملکتیں پائیدار نہیں رہتی ہیں. تو مالک ملک کائنات میں عدل چاہتا ہے، مالک ملک انسانی معاشرے میں عدل چاہتا ہے، مالک ملک یہ چاہتا ہے کہ دین و دیانت میں انسان عدل سے کام لے. اور یہ عدل کا مزاج جب آگے بڑھتا جاتا ہے تو انسان عدل ہی سے مطمئن ہوتا ہے، مظلوم انسان عدل ہی سے مطمئن ہوتا ہے کہ ایک دن عدل کا ہے، ایک دن عدل کا ہے. صدیاں گزر گئیں اسی توقع میں، ہزاروں برس گزر گئے اسی توقع میں کہ ایک دن عدل کا آنے والا ہے. اور اس شان کا دن آنے والا ہے کہ میرے مولا فرماتے ہیں یوم العدل علی الظالم اشد من یوم الجور علی المظلوم، جس دن مظلوم پہ ظلم ہوا ہے اس دن سے زیادہ شدید عدل کا دن ظالم کے لیے ہوگا. گفتگو کو ترکیب کو سمجھ رہے ہیں، یوم العدل علی الظالم اشد من یوم الجور علی المظلوم، مظلوم پہ جس دن ظلم ہوا ہے وہ دن بہت ہلکا ہوگا اس دن سے کہ جس دن ظالم پہ عدل کا دن آئے گا. یوم العدل علی الظالم، تو آپ نے دیکھا کہ قیامت منزل عدل ہے، سب کی نگاہیں عدل کلی پہ لگی ہوئی ہیں، کائنات عدل عمومی کے ساتھ ہے، دین و دیانت عدل کے ساتھ ہے، عدل اور صدق ساتھ ساتھ ہیں. صدق و عدل کا اتمام ہوتا ہے علم کے ساتھ، صدق و عدل کا اتمام ہوتا ہے محبت کے ساتھ. محبت وہیں پیدا ہوتی ہے کہ جہاں ہم نے دیکھا کہ یہ مرکز صدق ہے، یہ مرکز عدل ہے، دل کھچنے لگا، دل چاہنے لگا، دل پسند کرتا چلا. اور اس طرح سے ہم نے جن جن سے محبت کی وہ مراکز عدل تھے، ہم نے جن جن کو چاہا، جن جن سے مودت کی وہ عدل کے مرکز تھے، وہ صدق کے مرکز تھے، صادقین کے پیکر تھے، وہ سب کے سب عادل تھے. یعنی ایسے عادل کہ دنیا قیامت تک ان کو مظلوم کہہ سکتی ہے، ظالم نہیں کہہ سکتی. میں سمجھتا ہوں کہ ان منازل پر گفتگو اس لیے ضروری تھی کہ آپ کو سوچنے کے لیے ایک موقع دیا جائے. کلام مجید کی ان آیتوں کو پڑھتے ہوئے ترجمے کے ساتھ آپ لطف اٹھائیں اور غور کریں اور تفسیر کو دیکھیں. یہ سورہ انعام کی آیت ہے، صدق و عدل پر گفتگو ہے، اور بارگاہ امامت صدق و عدل سے معمور ہے، صدق و عدل سے معمور ہے. جس کا انتظار ہے وہ صدق و عدل کا پیکر ہے، جو سلسلہ ہے صدق و عدل کا سلسلہ. کربلا صدق و عدل کی منزل ہے، کربلا صدق و عدل کی منزل ہے. ایک طرف صادقین ہے، ایک طرف کذب ہے، ایک طرف عدل ہے، ایک طرف ظلم ہے. مقابلہ صدق و عدل کذب و ظلم کا ہے. ایسی منزل پر کربلا پر ایک عارفانہ نظر بھی چاہیے.
کربلا پر ایک معرفت کی نگاہ بھی چاہیے. الحمدللہ جاننے والوں نے اپنے آپ کو معرفت کے ساتھ اس منزل تک پہنچایا. آج عاشور کی رات ہے, دسویں رات ہے, تمہید میری ختم ہوئی, اور اس تمہید کے بعد ایک جملے سے مجھے آگے بڑھنا ہے, اور وہ جملہ یہ ہے کہ ہم نے جب ان کو اپنا مرکز بنایا ہے, آل محمد کو جب ان کو مرکز بنایا ہے, تو ان کی محبت, ان کا نام, ان کا ماتم, ان کا غم, ان پر رونا اور ان کی فضیلت یا مصیبت کا بیان کرنا, یہ سب سے اہم ہے. میری باتوں کو آپ سمجھ رہے ہیں, یہ سب سے اہم ہے, اس سے بڑھ کر کوئی چیز اہم نہیں ہے. میں اپنے گزارشات کے لیے توجہ چاہتا ہوں, جن سے محبت ہے ان کا ذکر سب سے اہم. یہی وجہ ہے کہ اگر ان کے خلاف کہیں کوئی آواز بلند ہوتی ہے تو آپ طرف روختہ ہوتے ہیں, آپ ایک مرتبہ ریئیکٹ کرتے ہیں, آپ رد عمل کرتے ہیں, اور آپ اس رد عمل میں حق بجانب ہیں. میری گزارشات کو سنتے جائیے, آپ اس رد عمل میں حق بجانب ہیں, اس لیے کہ مظلوم ایک تمنا رکھتا ہے, اور وہ تمنا مظلوم کی یہ ہے کہ مظلوم کا ساتھ دو, ظالم کا ساتھ دو. امیر المومنین نے مرتے دم حسن و حسین کو یہ وصیت کی, کونو للظالم خصما وللمظلوم اولا, بیٹو ظالم کے دشمن بن کے جیو, مظلوم کے مددگار بن کے جیو. کونو للظالم خصما وللمظلوم اولا, ظالم کے دشمن بن کے جیو اور مظلوم کے مددگار بن کے جیو. دنیا ہمارا تعارف اگر کرواتی ہے تو یہی کرواتی ہے کہ مظلوم کے ساتھی ہیں, مظلوم کے ماتمدار ہیں, مظلوم کے غمخوار ہیں, اور یہی وہ جذبہ محبت ہے کہ جہاں آپ ذرا سی کوئی بات آج بھی 1400 برس ہونے کو آ رہے ہیں, مظلوم کے خلاف سننے کو تیار نہیں ہے. یہی ہے نا, مگر جس چیز کو پوری طرح سے واضح ہونا چاہیے وہ یہ کہ کچھ مسائل ایسے ہوتے ہیں, کچھ مسائل ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو ذرا بلند سطح سے سوچنا پڑتا ہے. اور پھر جب رشید ترابی کسی مسئلے پر بول رہا ہو تو اتنا جان لیجئے کہ یہ ضمیر بکا ہوا نہیں آئے, اپنے متعلق آج تک 21 برس کے عرصے میں ممبر پہ نہیں کہا ہے. خدا قدوس سے لم یزل ولا یزال کی قسم, میں نے آج تک کبھی اپنے لیے ممبر سے نہیں کہا ہے. میں نے بہت کچھ سنا ہے, بہت کچھ سنا ہے, مگر میں نے صبر کیا. مطلب ایک بات یاد رکھیے, دنیا کی کوئی طاقت, دنیا کی کوئی قوت مجھے اب تک تو خرید نہ سکی. میں حیدرآباد تکن میں زندگی گزار کے آیا ہوں, جہاں وزارت دی جا رہی تھی میں نے اس کو قبول نہیں کیا, یہاں آپ کا صدر بہت کچھ دینا چاہ رہا تھا میں نے شکرا دیا. آپ سمجھ رہے میرا ضمیر بکا ہوا نہیں ہے, اس لیے میں نے بلا تحاشا ہر وقت جب جس موقع پر کوئی بات آئی ہے میں نے بڑے غور کے تھا, بڑے فکر کے تھا, ایک آیت نہیں خدا کی قسم ایک آیت نہیں, بڑے فکر کے ساتھ
ساتھ میں نے کام کیا ہے، استخارے دیکھ دیکھ کے کام کیا ہے، اگر کہیں تقریر کی ہے استخارے سے گیا ہوں، کہیں رکا ہوں استخارے سے رکا ہوں، میرے ساتھی سب جانتے ہیں کہ میں نے اپنے عمل میں اتنی نگرانی کی ہے، اور خدا قدوس گواہ ہے کہ فقط ہر آن میرے دل و دماغ میں یہی رہا اس 62-63 برس کی عمر میں کہ کوئی ایسا اقدام نہ ہو کہ جس سے میری قوم کو نقصان پہنچے۔ اس قوت کے ساتھ، اس طاقت کے ساتھ میں آگے بڑھا۔ میں چاہتا تھا، میرا دل چاہتا تھا کہ میں پٹیل پارک میں ان مسائل پہ گفتگو کروں، مگر وہاں لاؤڈ اسپیکر کے تار آج کاٹ دیے گئے، وہاں مائکروفون کا نظام آج بدل دیا گیا، وہاں میری آواز عورتوں تک نہ پہنچ سکی، بائیں ہاتھ کا پورا وینگ خالی تھا جہاں آواز نہیں جا رہی تھی، میں بولتا جا رہا تھا، لوگ اشارے کرتے جا رہے تھے، ورنہ میری پالیسی کی جو تقریر تھی 9 محرم کی وہ نہ ہو سکی، اس لیے میں نے اس وقت کو پسند کیا اور یہاں میں گفتگو کر رہا ہوں۔ صلوات میرے عزیزوں، اب مجھے بولنے دو، اس لیے کہ میرے پاس، میں بولوں گا تو بہت دیر، مگر پہلے میرے پاس 8 منٹ باقی ہیں، اس لیے 8 منٹ باقی ہے کہ اذان کے وقت مجھے رک جانا پڑے گا، اس لیے اب مجھے بولنے دو۔ میں نے یہ جو گفتگو کی تھی اس لیے نہیں کی تھی کہ میری تعریف ہو، میں خدا کی قسم نہیں چاہتا، میں اہل بیت کے دروازے پر فنا ہو رہا ہوں، میں تحلیل پا رہا ہوں ان کے آستانے پر، آہستہ آہستہ میرا دم نکل رہا ہے، میں انجائنا کا مریض ہوں، دل کی بیماری میں مبتلا ہوں، میرے ڈاکٹرز بیٹھے ہوئے میری صورت دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیا کر رہا ہے۔ میں چند باتیں کہہ رہا ہوں، سنو نوجوان، سنو عزیزو، جس وقت پہلی مرتبہ اس بات کی اطلاع ہم کو ملی تھی کہ کسی کتاب میں کچھ لکھا گیا، ہم نے پیش قدمی کی، حکومت نے ساتھ دیا، کتاب پروسکرائب ہو گئی، 24 گھنٹے کے اندر گورنر کا آرڈر آیا کہ ہم نے کتاب کو ضبط کر لیا، ہم نے ٹیلی ویژن کا متعلق گفتگو کی، فوراً راولپنڈی سے ایک اعلی افسر آیا، اس نے سارے پروگرامز کو بدلنے کی کوشش کی اور کہا کہ واقعی ان کا مطالبہ سچ ہے، تو جہاں تک ہم کو صدق و عدل سے آگے بڑھنا ہے وہاں تک صدق و عدل سے آگے بڑھ جانا ہے، جہاں رکنا ہے وہاں رک جانا ہے، اس لیے کہ اس میں ہمارا نہیں حسین کا وقار ہے۔ اب گفتگو یہ ہے کہ اخبار جنگ نے مضمون لکھا، محی الدین ندیم کا مضمون تھا، اس کو پڑھ کے سنایا گیا، سیاق و سباق کے اعتبار سے بعد میں آداب و احترام کے ساتھ انہوں نے حسین ابن علی کا نام لیا، مگر غلطی ہوئی اور پورا جملہ کسی طور پر بھی صحوے کاتب نہیں سمجھا گیا، کو کسی صورت سے 1000 طریقوں سے ہم نے پڑھنے کی کوشش کی، کتابت کا سہو سمجھ میں نہیں آیا، جب نہیں آیا ہم نے اس کا اعلان کیا، کسی سے دشمنی نہیں ہے، کسی سے دشمنی نہیں ہے، پاکستان میں خدا کی قسم کسی سے دشمنی نہیں ہے، جو حق ہے وہ حق، جو صدق ہے وہ صدق ہے، اگر حق کی ضد پر کوئی عزیز بھی آ رہا ہے تو آ رہا ہے، اگر صدق کی ضد پر کوئی اپنا دوست آ رہا ہے تو میں مجبور ہوں۔ ہوا یہ کہ ہم نے اس کا اعلان، اور اعلان کرتے ہی ہماری طرف سے نہیں، آپ نے رد عمل کے طور پر کہا ہم بائیکاٹ کریں گے، ہم بائیکاٹ کریں گے۔ میں اس وقت اپنی تقریر کے دھن میں خاموش ہو گیا۔ کل شام کو میں نے یہاں خالق دینا ہال میں یہ کہا کہ آپ کی آواز دبئی، کویت، مسقط، مڈل ایسٹ، ایران، عراق، راولپنڈی، لاہور، لندن تک جا چکی ہے اس عرصے میں کہ آپ نے اخبار جنگ کا بائیکاٹ کیا ہے، اور جب بائیکاٹ کیا ہے تو اب اس کے معنی یہ ہے کہ بڑے وقار کے ساتھ قوم نے یہ طے کیا کہ ہم اخبار نہیں پڑھیں گے، ہم اخبار، خاموش سنیے، ہم اخبار نہیں پڑھیں گے، ہم اخبار نہیں خریدیں گے، آپ کا فیصلہ میرے سر ہے، چونکہ آپ نے فیصلہ کر لیا تھا اس لیے مجھے زبان ہلانے کی گنجائش نہ تھی، اور میں اس کے سوا کچھ اور فیصلہ نہیں کر سکتا تھا، اس لیے کہ آپ نہیں پڑھیں گے میں نہیں پڑھوں گا، آپ نہیں پڑھیں گے یقیناً میں نہیں پڑھوں گا، مگر اس کے ساتھ ساتھ جس امر کو سامنے رکھنا ہے وہ یہ ہے کہ ہم چونکہ آپ نے مجبور کیا، آپ چاہتے تھے مسلسل خطوط آئے، اس لیے اب کہتا ہوں کہ یہ ہائر پالیسی کیا ہے،
نہیں چاہیے تھا آپ کو کہ ہماری زبان کھلواتے اس مدنے میں. ہائر پالیسی یہ ہے کہ اگر ہم نے کہا کہ ہم اخبار یہ نہیں پڑھیں گے تو پوچھنے والا پوچھے گا کون سا اخبار پڑھیں گے, ہم کس اخبار کا نام لیں. اور اگر تین دن کے بعد پھر اس اخبار میں اسی طرح سے کاتب کچھ لکھتے کہ پھر میں کون کریں گے. ارے سمجھنے کی کوشش کرو, اپنے حدود میں رہو, اپنے عدل کو دیکھو, ہم پہ بھروسہ کرو. ہم جانتے ہیں کہ کون کہاں ہے. یہاں ایک جنگ نہیں کئی جنگ ہے, آپ سمجھ رہے ہیں میری باتوں کو. یہ بات تھی کہ ہم ایکائک اعلان نہیں کر سکتے تھے جب تک پوری طرح ٹٹول نہ لے, پوری طرح جب تک غور نہ کریں ایکائک کیسے اعلان کر دیں. مگر چونکہ اب یہ بات یہاں تک پہنچی, آج 9 کا جلوس تھا, کل رات میں نے معروضہ کیا کہ دیکھو حسین کا جلوس, حسین کے جلوس میں کوئی نام کسی اور کا نہ ہے, کوئی نام کسی اور کا نہ ہے. تم نے غلطی کی, جب تک نہیں ہوئی تھی میں اس کو غلطی کہتا تھا, اب تم کر چکے میں اور علی علی کے کچھ دیر تک دے. سمجھ گئے ہو میری بات پر؟ گفتگو ختم ہو گئی. اب فیصلہ کیا ہوا؟ فیصلہ جو تم نے کیا, جو تم نے کیا فیصلہ, یعنی قوم اخبار نہیں پڑھے گی. ٹھیک ہے, بس اب جب نہیں پڑھے گی تو بس یہ ایک اتنا درس ہے کہ یہاں سے آواز راولپنڈی تک پہنچ گئی. تم کو معلوم ہے قوم اخبار نہیں پڑھے, مگر کیا ہوگا پھر اس کو طے کریں گے. کل عاشور کا دن, کل حسین کا گھر لوٹ رہا, کل آل نبی کے خیمے چلے, اس لیے کسی کی مجال نہیں آئے, کسی کی مجال نہیں ہے جو راستے سے ہٹے, کسی کی مجال نہیں ہوگی جو جلوس میں کسی قسم کی بد انتظامی کی کوشش کرے. آدمی کے پیچھے آدمی جائے گا اور فقط وہی آواز, ابن الزہرا ویلا حسین حسین حسین, اور کچھ نہیں. میری باتوں کو سن رہے ہیں؟ میں نے آپ کی خدمت کی ہے, میں نے آپ کی خدمت کی ہے, اس لیے مجھے حق ہے یہ کہنے کا. 21 برس گزر گئے چیختے چیختے اس کراچی میں, اس لیے کل 8 بجے میں ممبر پہ جاؤں اور وہاں سے جلوس جائے گا. روتے ہوئے جائیں گے, ماتم کرتے ہوئے جائیں گے, کسی طرف نہیں دیکھیں گے. اگر پتھر آئیں گے ہم سر نہیں اٹھائیں گے, ہم رد عمل نہیں کریں, سیدھے جائیں گے. امام کا جلوس امام کے گھر سے امام کے گھر تک جاتا ہے, ایک عاشور خانے سے شروع ہوتا ہے, ایک عاشور خانے تک جاتا ہے. ہم گلیوں میں نہیں جاتے, ہم کسی اور کے گھروں پر نہیں جاتے. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہم کو یہ پسند نہیں ہے, تو بس کافی ہے یہ اعلان کہ ہم کو پسند نہیں ہے, ہم نہیں کریں گے, نہیں کریں گے. مگر اس کے ساتھ ہم نہیں چاہتے کہ ہماری زبان خراب ہو, ہماری نگاہ خراب ہو, ہمارے تصورات خراب ہو. کامیاب قوم, کامران قوم, پڑھی لکھی قوم, صدق و عدل پر چلنے والی قوم, فاطمہ کی دعاؤں کا مظہر قوم, ازاں کی وقت کتنا دینا مجھے. تمہاری تعریف زہرا نے کی ہے, تمہاری تعریف علی نے کی, تمہاری تعریف حسن و حسین نے کی, اور اگر خواہش کی تو یہی کی, میرے دوستوں کو میرا سلام کہنا, میرے دوستوں کو میرا سلام کہنا. اور یہ کہنا جب کسی غریب کی مصیبت کو سنو تو مجھ پہ آنسو بہا, جب کسی مظلوم کا تذکرہ سنو تو مجھے یاد کرو, سنو جب ٹھنڈا پانی پیو تو مجھے یاد. عزیزو حسین اکیلے ہیں, حسین اکیلے ہیں, کوئی نہیں ہے, قاسم نہیں, عباس نہیں, علی اکبر نہیں, اول محمد نہیں. آواز دی امام الناصرین ینصرونا, کوئی ہے میری مدد کرنے والا؟ نانا کی آواز آئی, حسین میں مدد کروں؟ نہیں نانا, میں نے تو وعدہ کیا ہے گلا کٹانے کا, میں اتمام حجت کر رہا تھا. اور ایک مرتبہ پہلو سے آواز آئی ماں کی, بیٹا بالوں کو کھول کے بدعا کرو.
اماں اماں آپ بدعا کریں گے یا مر جائیں گے، میرا اصغر تو نہیں ملے گا، میرا علی اکبر تو نہیں ملے گا، میرا عباس تو نہیں ملے گا، اماں آپ سدھارو، میں آ رہا ہوں اماں، میں آ رہا ہوں۔ یہ کہہ کے ایک مرتبہ تلوار کو کھینچا، میں منے پہ حملہ کیا، میں سرے پہ حملہ کیا، قلب پہ حملہ کیا، کہتے جاتے تھے دیکھو پیاسے کی جنگ دیکھو، جس کا 18 برس کا لال مر گیا اس کی جنگ دیکھو، جس کا 32 برس کا بھائی مر گیا اس کی جنگ دیکھو۔ کبھی میں منے پہ جاتے تھے، کبھی میں سرے پہ جاتے تھے، حسین بڑے بہادر تھے۔ مصائب ہو چکے، نظم و ضبط کا پوری طرح خیال رہے، اور ٹھیک 8 بجے پٹیل پارک میں پہنچنے کی کوشش کرو۔ خدا حافظ۔ السلام عليك يا وارث نوح النبي الله، السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله، السلام عليك يا وارث موسى كليم الله، السلام عليك يا وارث عيسى روح الله، السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله، السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين ولي الله، السلام عليك يا ابن محمد المصطفى، السلام عليك يا ابن علي المرتضى، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى، السلام عليك يا سار الله وابن ساره والمطر الموطور، أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونحيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين، فلعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولى يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في العصلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها، ولم تلبسك من متلحمات ثيابها، وأشهد أنك من دائم الدين وأركان المؤمنين، وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الحادي المحدي، وأشهد أن الأئمة من ولدك قلمة التقوى وألام الهدى والغروة الوسكى والحجة على أهل الدنيا، وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبيابكم موقنون، بشرائع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم مصل وأمري لأمركم متبعون، صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى جسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم
وعلى باطنكم الصلاة والسلام عليكم يا شهداء كربلاء جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي وابن مولاه، السلام عليك يا غريب الغربة، السلام عليك يا سلطان أبا الحسن يا علي ابن موسى الرضا، عليك السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والزمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا إمام الإنس والجن، سيدي أجل الله تعالى فرجك وصحن الله مخرجك وزبورك ورحمة الله وبركاته.